अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सब की दुआओं और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो बात होगी जी, मिंटो फैमिली ने कंजूसी की जो हद की, 3 पिछली वीडियो से इतना अच्छा खासा अर्न किया, बाजी आसिया से इतना फ़ायदा उठाया, लेकिन कंपटीशन करवाने के बाद इनाम की रकम का अभी तक वेट कर रहे हैं कि वो बड़ी भाभी को मिलेगी। लेकिन अफ़सोस के साथ कहना पड़ता है कि कल जो एक सूट लाए थे मुनव्वर भाई, मुझे लगा कि शायद वो रकम मिल गई हो इनाम की, और लोगों ने नीचे कमेंट्स में पूछा लेकिन कोई रिप्लाई नहीं आया मुनव्वर भाई की तरफ से। तो हम लोग तो भाई इंतज़ार ही करते रह गए कि मिंटो फैमिली जो है वो अपना किया हुआ वादा निभाएगी। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हर बार की तरह फिर इस मियाँ बीवी ने बड़ी भाभी को भी चूना लगा ही दिया। उसके बाद बात करेंगे 37, 38 और उसके बाद 40 प्लस व्यूज़ लेने के बाद बेचारों की हो गई टाइम टाइम फिश। और फिर से लास्ट जो वीडियो जिसमें बेचारों ने पास्ता भी बनाया, इतनी मेहनत भी की, खर्चा भी किया, लेकिन बेचारों के व्यूज़ बहुत कम आए। और लगता है फिर से एक बार हबीबा भाभी हो गई हैं डिसहार्ट कि इतनी मेहनत करके पास्ता भी बनाया और हाथ कुछ ना आया। तो बात करेंगे जी तफ़सील से कि पिछले 3 दिन की वीडियोज़ में इन लोगों ने जो कुछ दिखाया किया, उसके पीछे उसकी असल हकीकत क्या थी, उस इनकी नीयत क्या थी, और इनको नीयत का फल हमेशा मिलता है, हमेशा। बड़े बुजुर्ग कहते हैं ना, अमल का दारोमदार नीयतों पर, और नीयत ख़राब होगी ना तो आपको उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। तो इन ये भी कुछ यहाँ भी कुछ ऐसी सूरत हाल है, तो इस पे आज रोशनी डालेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर जी। तो जैसे मैंने कहा कि भई दोनों हस्बैंड के वाइफ के दरमियान कुछ दिनों से लड़ाई चल रही थी। बेचारों की कई दिन वीडियो नहीं आई। हबीबा मैडम जो हैं वो वीडियो में आने से इनकार कर देती हैं जब लड़ाई होती है। तो तस्वुर हमें अम्मा के इर्द गिर्द मंडलाता हुआ नजर आया। ज़ाहिर बात है, जब बीवी टांग मारती है ना तो फिर माँ की याद आती है। तो माँ की तो गोद हर वक्त अवेलेबल होती है। तो कई दिन बेचारा माँ के इर्द गिर्द मंडलाता हुआ है, और फिर किसी भी तरह से रो धो के बीवी को राज़ी किया और उससे वादा लिया कि अब डेली वीडियो आएगी। लेकिन डेली वीडियो तो नहीं आ रही। अलबत्ता बाजी आसिया के आने से कुछ घर में कहते हैं ना, माहौल में कुछ तब्दीली आई थी, और कुछ इन बेचारों को ज़्यादा एफर्ट वो जो लगाते हैं वीडियो बनाने के लिए उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी। और इनके हाथ एक कंटेंट लगा कि भाई चलें 2-4 पीस मच्छी के खिला के वीडियो बना लेते हैं। फिर साग का कंपटीशन करा लिया। इस तरह करके वो कहते हैं ना, बेचारों ने दा दप्पा लगा के, पंजाबी में कहते हैं ना, दा दप्पा लगा के 2-3 वीडियोज़ बना के अच्छे व्यूज़ हासिल कर लिए। लेकिन फिर क्या हुआ कि लास्ट में फैमिली भी जो है उन्होंने भी चैलेंज एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया कि भाई हम 2-2 हज़ार में बिल्कुल भी अपना कीमती टाइम ज़ाया करने के लिए सिटी नहीं जाएंगे कि 2,000 में क्या-क्या शॉपिंग औरतें कर सकती हैं, ठीक है। उन्होंने कहा भाई हम इस कंजूस बंदे की जो एक कंपटीशन है उसके पार्ट का हम हिस्सा हरगिज़ नहीं बनेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हमें झांसा देकर, साग का तड़का लगवा कर एक कंपटीशन ये कंजूस तसव्वुर साहब जो हैं कर चुके हैं। लेकिन अभी तक भी बाजी क्या नाम है उनका, अजीज़ा को 5,000 रुपये वसूल नहीं हुए। अलबत्ता मुनव्वर भाई ने जब ये देखा कि मेरी बेगम से किया हुआ वादा मेरे भाई ने पूरा नहीं किया, ज़ाहिर बात है जब ख़वातीन को एक लारा लगाया जाता है कि आप को 5,000 रुपये ना मिलेगा, तो वो एक उनके लिए खुशी के मोमेंट्स होते हैं, और वो सोच लेती हैं कि हम इससे एक अच्छा सा सूट लेंगे। तो उस खातून ने भी माइंड बना लिया होगा, लेकिन क्योंकि मुनव्वर तसव्वुर की तरफ से, तो वो फिर उस पे बात ही नहीं की ना, ज़िक्र ही नहीं किया उस चीज़ का। उसके ऊपर किसी ने भी फिर बात करना गवारा नहीं की। घर वालों ने तो चलो शर्मो हया में, क्योंकि ये फैमिली ऐसी नहीं है। हाँ, अगर सदाकत होता तो वो तो इनके कहते हैं ना, वो निकलवा लेता, इनकी मुँह से भी छीन लेता। लेकिन बस क्या करें कि वो मुनव्वर भाई थे और सादी सी वो हमारी भाभी हैं, तो वो खामोश हो गई। ठीक है भई, मुनव्वर भाई से अपनी वाइफ़ का दुःख बर्दाश्त नहीं हुआ, और वो एक अच्छा-सा खूबसूरत सा मेरे ख़्याल में शॉकिंग पिंक कलर का सर्दियों के स्टफ़ में उनको उन्होंने सूट ला के दे दिया। चलें जी, कोई बात नहीं, अगर देवर ने अपना वादा तोड़ा तो क्या हुआ, हस्बैंड तो है, हस्बैंड तो अपना फ़र्ज़ अदा करते हैं। तो उन्होंने अपनी बेगम को तो खुश कर दिया, लेकिन इस बेईमानी का असर हो गया बाकी तमाम घर की ख़वातीन पर कि ये हमारा जो भाई है, ये जो हमारा देवर है, ये बड़ा बेईमान है। ये अपना कंटेंट बनाने के लिए हमें यूज़ कर रहा है, हमें झूठे लारे लगाकर, झूठे इनाम के झांसे देकर अपना मतलब पूरा कर रहा है। तो नेक्स्ट चैलेंज करने से ख़वातीन ने साफ-साफ इनकार कर दिया, और तसव्वुर के मुँह पे लग गया ज़ोरदार ज़नाटेदार थप्पड़। पड़ गया ज़ोरदार ज़नाटेदार थप्पड़। फिर बेचारा लटका हुआ मुंह लेकर बेगम के पास जब आया, तो बेगम ने फिर एक नया आइडिया दिया कि भैया पास्ता बना लेते हैं, बच्चे आए हुए हैं, पास्ता बनाएंगे, वो डिमांड कर रहे हैं।
آپ کے ڈر کی وجہ سے انہوں نے ذکر نہیں کیا، ایک دو بار انہوں نے شاید دبے دبے الفاظ میں ادھر ادھر ذکر کیا ہو، لیکن کیونکہ بڑے ماموں سے بچے بھی دور بھاگتے ہیں، وہ جن نما ماموں سے بچے بھی دور نزدیک نہیں آتے اور اپنے دل کی خواہش کا اظہار نہیں کرتے، تو بھائی اب کیونکہ ویڈیو بنانی تھی تو محترمہ حبیبہ نے دے دیا مشورہ شوہر کو کہ بھائی پاستا بناتے ہیں، جاؤ بھاگ کر جاؤ فٹافٹ سے چکن لے آؤ، یہ لے آؤ وہ لے آؤ، اور پھر پاستا بنا کر فیملی کو کر لیا انوائٹ، ٹھیک ہے۔ اب پاستا کھا کے سب لوگ ہو گئے غائب، لیکن تصور صاحب کو کیونکہ ان کی بےایمانی ہوتی ہے، یہ پہلے آلریڈی پچھلی 2-3 ویڈیوز میں جھوٹ بول چکے تھے، بےایمانی دکھا چکے تھے، 4 فش کے پیس ڈال کر انہوں نے 3-4 بندوں کو توے کے اوپر بٹھا دیا اور نیچے سے آگ کے شعلے بھڑکا کے ان کو بولا کہ کھاؤ۔ یہ گھر آئے ہوئے مہمان کے ساتھ عزت ہے، رسپیکٹ ہے ان کی کہ آپ توے کے نیچے آگ لگا دو اور اوپر سڑی ہوئی مچھی کے 2 پیس رکھ کے ان کو بولو کہ کھاؤ، اور پھر کہو کہ بھائی میری بیوی کی جھوٹی تعریفیں بھی کرو۔ ایسا تو ممکن نہیں ہے نا کہ ہر بار ہی ایسا ہو، وہ بیچارے مروت میں تمہیں لحاظ میں کہ چلو کوئی بات نہیں ہے، پھر وہ فیملی اچھی ہے، ہر بار انہوں نے اس طرح کی گھٹیا حرکتوں کو اگنور کرتے ہوئے اس کا ساتھ دیا، لیکن ہر بار ایسا نہیں ہوتا، نہ تو عوام ساتھ دیتی ہے جھوٹ بولنے والوں کا اور پھر نہ ہی گھر والے۔ تو بھئی اب ان کی نیت کا پھل ان کو مل گیا، ایک تو فیملی نے کمپٹیشن میں بیٹھنے سے انکار کر دیا، اور دوسرا پھر کیونکہ آڈینس بھی جانتی تھی کہ تصور کا یہ جو فیک اور گھٹیا کانٹینٹ ہے اور حبیبہ سیانی کا، اس میں کوئی خاص جو ہے نا وہ نہ تو انٹرٹینمنٹ ہے اور نہ ہی اس میں ایک سچائی ہوتی ہے نا، سچا پن ہوتا ہے کہ واقعی میں فیملی کے ساتھ ایک باؤنڈنگ ہے، ایک آپس میں اچھے جو ہیں وہ تعلقات ہیں، تو اس میں وہ پھر نظر آتا ہے، تو وہ چیز بالکل نظر نہیں آئی، اور اس وقت شدید عوام غصے میں آئی جب مبشر کے ہاتھ سے روٹی چھین کر اس سے پیچھے دھکا، جس طرح دھکا مارتے ہیں اس طرح اس کو مطلب کہ بولا گیا کہ تم پیچھے ہٹ جاؤ، تم نے نہیں کھانا، تم کون ہوتے ہو، تم نے کیوں روٹی کو ہاتھ لگایا۔ تو یہ چیز بھی آڈینس نے بہت زیادہ پسند کی۔ ہاں یہ لوگ کامنٹس کو ریموو کر دیتے ہیں جو ان کے اگینسٹ ہوتے ہیں، یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنی ہے بات۔ اور اس کے بعد میں کہتی ہوں کہ وہ پاستا کھلانا بیچاروں کو مہنگا پڑ گیا، کیونکہ وہ پلے سے ہی کھلایا ان لوگوں نے، کیونکہ اس پہ اتنے ویوز نہیں آئے کہ یہ کہیں کہ بھئی ہمیں آج کا کانٹینٹ جو ہے وہ ہمیں کچھ فائدہ دے گیا۔ بہرحال جی، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ تو اب وائی ٹی سے 1-2 دن سے غائب ہے، حالانکہ وعدہ کیا تھا کہ ڈیلی ویڈیو آئے گی، لیکن بھیا کانٹینٹ چاہیے ہوتا ہے، کانٹینٹ۔ اب روزانہ تو یہ دوسروں کو اپنے گھر میں گھسائیں گے نہیں، یہ تو ان کی نیچر کے خلاف ہے، یہ روزانہ دودھ پتی کافی بنا کے کسی کو نہیں پلا سکتے۔ اس چیز سے تنگ کرن بھی اپنے شوہر کو لے کے یہاں سے رفو چکر ہونے کی چکروں میں ہے۔ مطلب کہ میں سمجھ رہی تھی کہ صداقت جو ہے وہ بیچارہ اپنی کمر درد اور سکول کی سردی کی وجہ سے شاید تنگ واقعی میں تنگ ہے، اور میں سوچتی رہی کہ بھی پچھلے 10 سال سے تو اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوا، یہ آ بھی جاتا تھا، چلا بھی جاتا تھا، پھر اچانک کیا ہوا کہ صرف ابھی تو چھٹیاں چل رہی ہیں، آگے پھر دسمبر میں چھٹیاں ہو جانی ہیں، تو اس کو صرف 1 مہینہ زیادہ سے زیادہ شدید سردی میں جانا پڑے گا، اس سے زیادہ نہیں۔ لیکن یہ اتنا خرچہ کر کے ڈبل پورشن کا اس نے مکان لے لیا، پھر اوپر سے سارا کتنا سامان، بیوی کہہ رہی ہے بھی کھلا سامان لے کے جانا ہے، مہمان بھی آئیں جائیں گے، اماں بھی اکثر آ کے ہمارے پاس سٹے کریں گی، لیکن اس خاتون کو کوئی پرواہ نہیں، وہ پریگننٹ ہے۔ ہم اس پہ ترس کھا رہے تھے کہ بھئی جب یہ سنگل تھا تو آ جاتا تھا، اب جب بیوی پریگننٹ ہے تو اب اس کی کمر درد ہو رہی ہے اور یہ بچیوں کی طرح رونا شروع ہو گیا کہ بھی میں تو سردی میں آ جا نہیں سکتا۔ لیکن بھئی راز تب کھلا جب کرم محترمہ نے خود اپنے منہ سے اس بات کا اقرار کیا کہ بھئی جانا چاہیے، اس طرح کے جو نئے ایکسپیرینس ہیں نا کرنے چاہیے، یوں گھر میں بیٹھ کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کرن بھی حبیبہ سیانی کے نقش قدم پر چل چکی ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ بھی یہاں بیٹھی رہی تو میری ساری جمع پونجی جو ہے میں کھانے پکانے میں ہی ہماری لگتی رہے گی، کیونکہ سب سے زیادہ کھانا مجھے لگتا ہے کہ صداقت کے گھر میں ہی پکتا ہے کھلا، کیونکہ وہ اماں ابا کو بھی انوائٹ کرتا ہے، وسیم کو بھی، اور اکثر آپ کو تصور بھی ان کے گھر میں ان کی ٹیبل پہ دکھائی دیتا ہے، جبکہ منور بھائی بھی مجھے تھوڑے سے کنجوس لگتے ہیں، اور تصور کا تو آپ کو پتہ ہی ہے، اس حبیبہ سیانی کی اجازت کے بغیر تو کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا ان کے گھر میں، مجال ہے کہ حبیبہ سیانی کی مرضی کے بغیر کوئی وہاں سے گزر بھی جائے، تو جب ان کو ضرورت ہوتی ہے تو یہ تصور کو دوڑاتی ہے، جاؤ دوڑ کے جاؤ اماں کو بلا کے لاؤ، جاؤ دوڑ کے جاؤ ابا جی کو بلا کے لاؤ۔ ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے بھی حبیبہ سیانی میڈم جو ہے وہ 4-4 دن تک اپنے سسر کو سلام کرنے نہیں آتی، ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے 4-4 5-5 دن اپنے فادر ان لا کا چہرہ دیکھتی نہیں ہے، جبکہ وہ باپ کی جگہ ہے ان کے، اور وہ بڑی اس کی تعریف بھی کرتا ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہویں آہستہ آہستہ کھسکنے کے چکر میں ہیں اور لے دے کے پھر منور بھائی ہی رہ جاتے ہیں آخری سہارا جو اپنے ماں باپ کو سنبھالیں گے، کیونکہ بھائی کرن کا صبر بھی جواب دے گیا ہے، کیونکہ کل کی صداقت کی ویڈیو کو دیکھ کے مجھے صاف لگ رہا تھا کہ کرن جو ہے وہ چاہتی ہے
کہ ہم جلدی جلدی سٹی میں شفٹ ہو جائیں، اور جو چھٹیاں بڑھ گئی ہیں اس کی وجہ سے کرن جو ہے وہ تھوڑی سی ڈسٹرب ہو گئی ہے، کیونکہ اس نے مائنڈ بنا لیا تھا کہ ہم جلدی شفٹ ہو جائیں گے، لیکن اب شفٹنگ میں تاخیر ہو رہی ہے. تو یہ چیز اس کے فیس سے واضح نظر آ رہی تھی، اور اکتاہٹ نظر آ رہی تھی. اور وہ جب فیملی میں بیٹھی ہوتی ہے تو کبھی کبھی مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ وہ بہت زیادہ اکتائی ہے، اور اس کے فیس ایکسپریشن سے ایسا لگتا ہے. بہرحال جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ابھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.